السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں ڈاکٹر فہیم۔ آج ایک بڑا دلچسپ کیس پر میں بات کرنے والا ہوں۔ ہومیوپیتھی کے حوالے سے وہ کیس کیسے شفا یاب ہوا۔ ناظرین، آپ پوری توجہ کے ساتھ اس ویڈیو کو دیکھیے گا اور دیکھیے گا کہ ہومیوپیتھی کے کیسے کیسے کرشمے ہوتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک مریضہ عمر 30 سال کلینک پر تشریف لائیں اور انہوں نے اپنی خشک کھانسی کے بارے میں بتایا کہ مجھے عرصہ 4 سال سے خشک کھانسی جو ہے وہ جان نہیں چھوڑ رہی۔ بہت سارے علاج کروا چکے، ہربل، ہومیوپیتھک، ایلوپیتھک، پلانٹنگ، نسخے ٹوٹکے، سب کچھ کروا لیا، لیکن یہ جان نہیں چھوڑ رہی کھانسی کی۔ کھانسی کا کوئی وقت نہیں، جب مرضی شروع ہو جائے۔ رات کو تھوڑی شدت کر جاتی ہے، لیکن دن کے ٹائم کو خاص وقت نہیں ہے۔ تو اس کو خشک کھانسی کی بنیاد پر ہماری جو بہترین دوا ہے وہ برائیونیا دی گئی۔ ہفتے بعد آنے کا کہا گیا، برائیونیا نے اپنا کام نہیں کیا۔ تو تشویش کا سامنا ہوا کہ برائیونیا نے اپنا کام کیوں نہیں کیا۔ اس کے متبادل دوا اس کو ٹروشا دی گئی اور دوسری دوائیں بھی اس کو وقتاً فوقتاً دیتی گئے، لیکن اگلے ہفتے تک وہ پھر مریضہ شفا یاب نہیں ہو سکی۔ پھر اب ہم تھوڑے تشویش کی وجہ سے جب اسے تھوڑی سی پوچھ گچھ کی مریضہ سے کہ آپ کو یہ کھانسی شروع کیسے ہوئی، تو جناب اس مریضہ نے جو بات کی وہ بڑی دلچسپ ہے۔ مریضہ نے اپنی کہانی سنائی۔ مریضہ نے کہا، جناب میں ایک اسکول ٹیچر تھی، وہاں پر اسکول پڑھانے کے ساتھ ساتھ ہمارا کیونکہ سٹاف جو تھا وہ اکٹھا تھا، میل فیمیل کا، تو ایک لڑکا جو کلرک کی سیٹ پر وہاں بیٹھا کرتا تھا، مجھے اس سے محبت ہو گئی۔ اب جب بھی مجھے تنخواہ ملنی، مجھے پے ملنی، تو میں نے کوئی نہ کوئی اس لڑکے کو گفٹ کر دینا۔ کبھی پرفیوم دے دیا، کبھی ٹائٹ دے دی، کبھی شرٹ دے دی، تو کوئی نہ کوئی اس کو گفٹ کر دیتی تھی۔ لیکن وہ بیچارہ اتنا بھولا بھالا کہ اس کی بات کو نہیں سمجھ سکا۔ تو آخرکار کچھ عرصہ گزرتا گیا، 6 ماہ کا عرصہ گزر گیا، تو ایک دن لڑکے نے آ کے سارے سٹاف کو اپنی شادی کے کارڈ بانٹ دیے۔ اب جب وہ کارڈ وہ اس مریضہ کے سامنے بھی اس کو رکھا گیا کہ یہ آپ میں اپنی شادی میں مدعو کر رہا ہوں، تو آپ ضرور آئیے گا، تو لڑکی کو ایک شوق لگا کہ میں تو اس کو پسند کرتی تھی اور اس نے میری پسند کی قدر نہیں کی اور یہ کسی دوسرے سے اپنی شادی کروا رہا ہے۔ تو اس شوق کے نتیجے میں اس کو جو کھانسی لگی، ایک جھٹکا لگا، کھانسی اس کو تب سے سٹارٹ ہے اور آج تک یہ کھانسی اس کی ختم نہیں ہو سکی۔ تو جناب اس سمٹم کی بنیاد پر جب اس کو ہومیوپیتھک میڈیسن دی گئی تو ایک ہی ہفتے میں اس کی 4 سال پرانی جو کھانسی تھی وہ بالکل شفا یاب ہو گئی۔ اب اس کو میڈیسن کون سی دی گئی؟ اس کو جناب ہومیوپیتھک میڈیسن نائٹرمیور دی گئی، کیونکہ اس کا جو کیس تھا وہ کرونک ہو چکا تھا۔ اس کو نائٹرمیور ہائپوٹینسی میں دی گئی، ساتھ میں اس کو پلاسبو دی گئی، تو وہ چند ہی دنوں میں شفا یاب ہو گئی۔ اب نائٹرمیور کیا ہے؟ دیکھنے میں نائٹرمیور ایک سادہ کھانے کا نمک ہے، جس کی ہمیں کوئی ویلیو نہیں ہے کیونکہ ہمیں بہت سستا ملتا ہے اور صرف کھانے کی استعمال تک ہے۔ اس کو کھانے میں نہ ہو تو کھانا بد ذائقہ سا لگتا ہے، مزے کا نہیں لگتا، تو اس کے علاوہ ہمارے ہاں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ہاں، جب کسی مریض کو بلڈ پریشر کا عارضہ ہو تو ڈاکٹر سب سے پہلے کہتے ہیں کہ ادا نمک بند کرو، باقی گلا بعد وچ کرانگے۔ تو لہٰذا اس میڈیسن سے، اس نمک سے ہمارے ہاں میڈیسن بنتی ہے۔ نائٹرمیور بڑی ہی میجیکل چیز ہے یہ، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا یاب کیا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔